सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। कौन निकला है गुल का कब्जा लिए हुए पेश आया था। मैं इजराइल की बात करूं, अगर यहूदियों का मुल्क, एक दौर इजराइल पर ऐसा आया कि उसकी जो वजीर आजम एक लेडी थी, एक औरत थी। ये सन 40 और 50 के बीच की बात होगी या 50 से 60 के बीच की बात होगी, हो सकता है इन्हीं के आसपास। एक वजीर आजम, वहां की प्राइम मिनिस्टर, यहूदी औरत थी। इजराइल में उस वक्त माल की कमी बहुत ज्यादा थी, यानी लोगों के लिए खाने पकाने वगैरह के सामान की कमी थी। आज जो इजराइल कर रहा है वो तो सबके सामने है, पूरी दुनिया को नचा रहा है। हर जगह इनका कुछ ना कुछ कनेक्शन जरूर है, इनडायरेक्ट या डायरेक्ट। इजराइल पूरे हर मुल्क में दाखिल होने की कोशिश करता है, हर जगह उसके जासूस हैं, हर जगह जासूस। आपको हैरत होगी, जब मैं गया था तो मेरी सारी तकरीरें उनके पास मौजूद थी, हमारी सारी तकरीरें उनके पास मौजूद हैं, हमारा सारा डाटा उनके पास है। पूरी दुनिया में हर जगह से ये लोग कैच करते हैं, कौन क्या कर रहा है, कौन किसके बारे में बोल रहा है। मुझसे सवाल भी हुआ था कि आप यहूदियों के बारे में बोलते हैं? कहा जो कुरान में है उतना बोलता हूं, जो मेरे अल्लाह ने फरमाया है उतना बोलता हूं। 6 घंटे मुझे भी बिठाया गया था, बहरहाल वो एक अलग मसला है। लेकिन ये जो जालिम हैं, इन पर अल्लाह का गजब है, कुरान में है। गैरिल मग़दूबी पढ़ते हैं ना हम, मग़दूब का मतलब होता है जिन पर अल्लाह का गजब है, जिनसे अल्लाह नाराज है। वो कौन सी कौम है? यहूदी। मैं उनकी बात कर रहा हूं। इनकी प्राइम मिनिस्टर, एक जमाना इजराइल में ऐसा आया कि कहत साली होने वाली है, लोगों के पास माल की कमी है। उस वक्त वो प्राइम मिनिस्टर अमेरिका से हथियार लेने की डील कर रही है, हथियार खरीदने की डील कर रही है। अमेरिका की कंपनियां, शायद वो हथियार बेचने वाली, वो आए होंगे, उनसे उसने साइन किया, इतने इतने हथियार असलहे हमें चाहिए। छोटा सा मुल्क है इजराइल, लेकिन हथियार वगैरह सारी चीजें पूरी दुनिया को सप्लाई करता है, पूरी दुनिया को। तो इसने अमेरिका से डील की। उस वक्त शदीद मुखालफत हो रही थी उसकी इजराइल में। हमारी पीएम हम लोगों को भूखा मार करके हथियार खरीद रही है, हथियार खरीद रही है। उस वक्त सुनिए, वाशिंगटन का एक रिपोर्टर है, सहाफी, उस जमाने की बात है ये, वो इंटरव्यू लेने के लिए उस लेडी का आया। मैं नाम जिक्र नहीं कर रहा हूं, सर्च करेंगे तो शायद मिल जाएगा आपको। उस वजीर आजम, प्राइम मिनिस्टर का इंटरव्यू लेने के लिए आया, तो उसने खुले दिल से पूरा इंटरव्यू दिया। लेकिन उस लेडी ने कहा कि बाज हिस्सा इसमें का नशर मत करना, शाया मत करना, उसको छुपा देना, मैं तुम्हारे लिए बता चुकी हूं। आज जाकर के चंद दिन हुए, वो रिपोर्ट उस वक्त की महफूज है, आज भी रिकॉर्डिंग उसकी, वो डिस्क्लोज हो गई, बाहर आई, जो उसने इंटरव्यू दिया था उस प्राइम मिनिस्टर ने। अब वो रिपोर्टर सवालात क्या कर रहा था, मजे की बात सुनिए। वो कह रहा था कि तुम्हारे मुल्क में इतनी मुखालफत चल रही है तुम्हारी, तुम हथियार खरीद रही हो ऐसे वक्त जब लोगों को खाने पीने की जरूरियात है। तो उस औरत ने जो जवाब में कहा कि हाँ, मैं अपनी कौम को मना लूंगी, मैं अपनी कौम को मना लूंगी। और फिर उसने मना भी लिया अपनी कौम को। उस औरत ने पूरी कौम को मना लिया, चुप करा दिया जो एहतजाज कर रहे थे। फिर उसने इंटरव्यू दिया तो ये कहा कि देखो, खाना पीना ये सब जिंदगी में रोज चलता है, खाना पीना रोज चल। आज भूख लगी थी तो आज चिल्लाएंगे, कल पेट भरा तो कल की भूख पर कोई नहीं चिल्लाता। अभी आप कभी बोलते हैं क्या 10 साल पहले मैं बहुत भूखा था? नहीं, जिस वक्त भूख लगी उस वक्त चिल्लाएगा इंसान। उसके बाद ये भूख वगैरह के मामला भूल जाते हैं। लेकिन रही बात अपने डिफेंस के लिए जो चीज होती है, अगर हमने चंद भूख को बर्दाश्त करके दूसरी कौमों पर गलबा हासिल कर लिया तो हमारा नाम हमेशा तारीख में रह जाता है।
اس نے اب ریفرنس کے لیے جو بات بتائی وہ بڑی بات ہے. کہا مجھے یہ فیصلہ لینے میں اگر میں سب سے زیادہ امپریس ہوئی ہوں تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مسلمانوں کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو چونک گیا امریکہ کا رپورٹر، اسرائیل کی یہودی پرائم منسٹر بات کر رہی رسول اللہ کی. کہا کہ ان کے ساتھی جتنے تھے وہ جنگوں میں بھوکے ہی رہتے تھے، بھوک میں تھے. انہوں نے جو سب سے پہلی جنگ لڑی روزے کے عالم میں لڑی، بدر کا، رمضان کا. وہ بھوکے تھے، پیاسے تھے، لیکن ان کے پاس جو ہتھیار تھے، انہوں نے جو جنگ لڑ کر کے غلبہ حاصل کیا، وہ آج تک تاریخ میں ہے. یہ نہیں بتایا جاتا کہ وہ کتنے بھوکے تھے، یہ ضرور بتایا جاتا کہ وہ کتنے بڑے فاتح تھے، یہ بتایا جاتا ہے. اور اس کے بعد دوسری بات اس نے کہا، ایک اور بات. اس رپورٹر نے پوچھا اتنا بڑا فیصلہ تم لے رہی تھی، یہاں ضرورت کس چیز کی ہے وہ چھوڑ کر کے تم ہتھیار خرید رہی ہو. تو اس نے اس کے ریفرنس میں کہا میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھا، سیرت کو میں نے دیکھا. وہ پرائم منسٹر یہ کتنے 50 سال تک یہ چھپا کر کے رکھا گیا تھا، اب 50 سال کے بعد اس کو اوپن کیا گیا، باہر کیا گیا. وہ کہتی ہے کہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھا کہ جس دن آپ کا انتقال ہوا تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تھی، اس دن آپ کے حجرے میں، آپ کے کمرے میں چراغ جلانے کے لیے تیل تک نہیں تھا. اتنے فقر و فاقہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری. وہ کہتی ہے یہ ہے تاریخ میں کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے گھر میں چراغ جلانے کے لیے اس دن تیل کی بھی کمی تھی، تیل نہیں تھا. لیکن ساتھ میں وہ کہتی ہے کہ ان کے حجرے میں دیوار پر 9 الگ الگ قسم کی تلواریں لٹک رہی تھیں. تلواریں ان کے گھر میں موجود تھی. کوئی ہندوستان کی تلوار تھی، اس وقت ہندوستان کی تلوار بہت مشہور تھی، اس کو بہت اہمیت تھی اور بہت مہنگی تلوار بھی مانی جاتی تھی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں وہ تلوار بھی تھی اور الگ الگ انداز کے 9 تلواریں تھی. تو وہ کہتی ہے جس کے گھر میں فقر و فاقہ ہے لیکن ڈیفنس کے لیے وہ 9 تلواریں رکھتا ہے، تو اسی سے امپریس ہو کر کے میں نے فیصلہ یہ لیا، آج اگرچہ اسرائیل میں قحط سالی ہو کھانے کی، ڈیفنس کے لیے میں ہتھیار لے لوں، بھوک بھول جائیں گے، بعد میں اپنے ہتھیاروں پر یہ پوری دنیا پہ راج کریں گے. اور وہ کر رہے ہیں آج، کر رہے ہیں آج. میرے عزیزوں، یہ ایک بڑا ٹاپک ہے. دوسرا، وراثت میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو چیزیں تھی وہ میں نے بتا دیا. بیچ میں یہ بات آئی تھی تو میں اس کو ذکر کر دیا. آج حالات یہ ہیں کہ اسلامک نام سے جو ملک بنے ہیں، جو کنٹریاں بنی ہیں، ان میں سے تو اکثر کی حالت ایسی ہے کہ ان کی فوج بھی ڈھنگ کی نہیں ہے، فوجی بھی ڈھنگ کے نہیں رہ گئے. 5 بڑے بڑے ملک تھے جن سے دہشت تھی پوری دنیا میں. مصر کی فوج، ایجپٹ کی فوج کو بڑی اہمیت حاصل تھی. سیریا کی فوج بہت طاقتور مانی جاتی تھی. عراق کی فوج بہت ڈسپلن والی تھی. ترکی کی فوج، یہ جو ممالک ہیں ان کی فوجیں بڑی طاقتور مانی جاتی تھیں. لیکن ان ساری فوجوں کے ساتھ آج کیا حشر کیا گیا وہ سب کے سامنے موجود، کیونکہ دشمن کو یہ معلوم ہے کہ اسلام نام سے جتنی کنٹریز بنی ہیں ان میں اگر کسی کے پاس فوجی طاقت ہے تو یہی ملک ہے. سعودی کے پاس کیا ہے؟ یہ سعودیوں کے پاس اونٹ، گائے، یہ بکرے چرانے کے علاوہ ان کا کوئی کام نہیں. یہ چور لوگ ہیں، ڈاکو لوگ ہیں جو آج حکومت پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو سلیقہ بھی نہیں ہے، اسی لیے ان کو پیسوں پر دنیا راج کروا رہی. ان کو ایک سونے کی کرسی پر بٹھائیں، ان کو سونے کی تلوار دیں، 90 لاکھ پاؤنڈ کا گھوڑا دیں، ان کو یہی تمام چیزوں سے ان کا شغل یہی ہے. میاں یہ سعودی شہزادے لندن میں جا کر کے بندروں کا عجائب گھر خرید رہا ہے، کوئی کروڑوں کا فنڈ دے کر کے. لندن کی میونسپلٹی وہ بندروں کا عجائب خانہ بند کر رہی ہے تو سعودی شہزادہ کہہ رہا بند مت کرو، میں پیسے دیتا ہوں، میری برادری والے ہیں، یہ بند کیوں کرو گے؟ یہ ان کے اشغال ہیں.
دبئی کا ایک شہزادہ لندن سے نیلام میں گھوڑا لا رہا ہے 90 لاکھ پاؤنڈ کا، پوری دنیا میں بتا رہا ہے، اور کوئی سعودی شہزادہ اپنے گھر کے ٹوائلٹ کا کموڈ سونے کا بنا رہا ہے. یہ چیزیں ہیں ان کے پاس. یہ ڈیفنس ہوتا ہے. ان کے پاس کوئی چیز نہیں رہ گئی. رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وفات کے بعد بھی حضور کے پاس اگر قیمتی چیزوں میں کوئی چیز موجود تھی تو وہ حضور کے ہتھیار تھے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ڈیفنس کے لیے جو رکھا تھا وہ بہت اہم ہے. جب ان احادیث سے یہود اور نصارہ عبرت حاصل کر سکتے ہیں تو ان مسلمانوں کو پہلے حاصل کرنا چاہیے تھا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام کیا تھا. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیے ہماری لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.